السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. صحیح بخاری شریف پڑھتے ہیں. عمل کے بغیر نیت اور خلوص کے صحیح نہیں ہوتا. عمل بغیر نیت اور خلوص کے صحیح نہیں ہوتا, اور ہر آدمی کو وہی ملے گا جو نیت کرے. تو عمل میں ایمان اور وضو اور نماز اور زکوٰۃ اور حج اور روزہ اور سارے معاملات جیسے بئی اور شرع نکاح طلاق وغیرہ آ گئے. اور اللہ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا, اے پیغمبر کہہ دے, ہر کوئی اپنے طریق یعنی نیت پر عمل کرتا ہے, اور اسی وجہ سے آدمی اکثر ثواب کے لیے خدا کا حکم سمجھ کر اپنے گھر والوں پر خرچ کرے تو صدقے کا ثواب ملتا ہے. اور جب مکہ فتح ہو گیا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اللہم صلی علی محمد. اب ہجرت نہیں رہی لیکن جہاد اور نیت باقی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وسلم.